بھارتی حکومت نے نوجوت سنگھ سدھو کو واگا بارڈر کے ذریعے پاکستان آنے سے روک دیا۔ پانچ روز کے ویزے کے باوجود عین وقت پر اٹاری پر روک لیا گیا۔ نوجوت سنگھ سدھو کے استقبال کے لیے واگا پر موجود افراد واپس چلے گئے۔ گزشتہ روز بھارتی حکام نے سدھو کو واگا سے اجازت کی یقین دہانی کروائی تھی۔ سدھو آج واگا پہنچے تو بھارتی حکام نے روک لیا۔ نوجوت سنگھ سدھو اب کرتارپور سے آئیں گے۔